کراچی کے جناح اسپتال میں دو لڑکوں کی لاشیں چھوڑ کر فرار ہونے کا معاملہ، پولیس نے چار افراد کو حراست میں لے لیا، ایک لاش کی شناخت بھی ہو گئی۔ قائد کے جناح اسپتال میں دو افراد کی لاشیں چھوڑ کر جانے والے چار افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق سی پی ایل سی اور نادرہ کی مدد سے ایک لاش کی شناخت کر لی گئی۔ دوسری لاوارث لاش کا ڈیٹا نادرہ کے ریکارڈ میں نہیں مل سکا۔ ممکنہ طور پر دوسرا شخص 18 سال سے کم عمر ہے۔ پولیس نے بتایا کہ لاش کی شناخت مصطفیٰ خان ولد نور سلیم کے نام سے ہوئی ہے۔ مقتول مصطفیٰ خان وزیرستان کا رہائشی ہے۔ گزشتہ روز جناح اسپتال میں نامعلوم افراد دو لاوارث لاشیں چھوڑ کر فرار ہو گئے تھے۔ جناح اسپتال سینئر ایگزیکٹو ڈائریکٹر سیمی جمالی کا کہنا ہے کہ لاشیں نوجوان لڑکوں کی ہیں۔ لاشیں لانے والے انہیں بیمار بنا کر لائے تھے اور پھر ایمرجنسی میں چھوڑ کر فرار ہو گئے تھے۔